میدان میں حسین ابن علی غیظ میں ہیں، فاطمہ غیظ میں ہیں، حق کے ولی غیظ میں ہیں، سات شبیر کے جتنے ہیں سبھی غیظ میں ہیں، ایسا لگتا ہے سوالا نبی غیظ میں ہیں، اپنی تلوار سے بازی یہ پلٹ دے گا حسین، آج میں فیصلہ تم میرے مولا کی لڑائی ہوگی، خون میں تر ابھی دریا کی ترائی ہوگی، موت کے سر پہ گھٹا موت کی چھائی ہوگی، اس میدان میں ہر صف کی صفائی ہوگی، دیں گے کوفے میں خبر بھاگ کے جانے والے، بھاگو بھاگو یہاں شبی ابھی کھل جائے گا شبیر اکیلے کیا ہے، فاطمی شیر کے آگے یہ درندے کیا ہے، سامنے قامت توحید کے بونے کیا ہے، شام کے سورما اپنے کو سمجھتے کیا ہے، ہوگا اس شان سے حملہ صد غالب کا، کلمہ پڑھ پڑھ کے مریں گے یہ ابو طالب کا، حسین غیظ میں ہے، حسین غیظ میں ہے، حسین غیظ میں ہے، حسین غیظ میں ہے، ہو گئی جنگ پہ آمادہ خدا کی قدرت، غیظ کو دیکھ کے جگہ ہٹ گئی پیچھے رحمت، پیار سے بات کی لیکن نہیں سمجھی امت، چھ مہینے سے بہت شور تھا بیعت بیعت، تیغ کچھ دیر میں جب ابن علی تو لے گا، کوئی بیعت تو کجا بے بھی نہیں بولے گا، حسین غیظ میں ہے، آستینوں کو لٹتے ہیں حسین ابن علی، مرتجز سے یہاں شمشیر علی کی بولی، ساتھ دینا ہے تجھے میرا رہوار نبی، آخری جنگ ہے یہ قبل ظہور مہدی، آج ہر منکر مولا کو جکڑنا ہوگا، نوئی
تجذب لا مجھے بھی نہیں آتا ہے قرار شک نصرت کے لیے میں ہوں ازل سے تیار دیکھ چہرے پہ نمایاں ہے غضب کے آثار جھوڑاتا ہوں میں خاک اپنے سمو سے ہر بار شامیوں کو ہے بتانی مجھے حد بیعت کی پاؤں سے کھود رہا ہوں میں لحد بیعت کی حسین فیض میں جو مولا نے نکالی تلوار ڈر گئے دیکھ کے کچھ لوگ نرالی تلوار کچھ نے چوروں کی طرح پیچھے چھپا لی تلوار بولیے شام کے لشکر سے جلا لی تلوار گھر سے اپنے سبھی فتنے کروں گی ٹکڑے گن پائے گی قضا اتنے کروں گی افرت افری تھی وہ بھگدڑ تھی وہ ہر چل تو خون سے ایسی بنی دشت میں دل دل تو اپنے حالات پہ خود کرتا تھا مقتل تو مسلسل توبہ خود کو گرتے ہوئے ہر بار سنبھالا اس نے سر بچاتے ہوئے روحوں کو نکالا اس نے تیغِ دو سر نہر سے سر کے ظالم بھاگتے پھرتے ہیں سب لشکر شر کے ظالم جائے تو جائے کہاں شاہ سے ڈر کے ظالم گھاٹ کے باقی رہے اور نہ گھر کے ظالم گھر میں بھی گھسنے ناب دیں گے انہیں گھر والے کافتے یہ سے بھی بدتر ہوئے لشکر دم نکلتا تھا کسی کا کوئی بے دم دیکھا سخت گرمی میں عجب سردی کا عالم دیکھا خون جمتے ہوئے شریانوں میں پیغم دیکھا فوج میں جس کو اٹھائے ہوئے پرچم دیکھا قتل عباس علمدار کا قاضی بن کر شہن وہ خاک قلم کر دیا غازی بن کر حسین فیض میں ہے موت
رات بھی رقص میں تھی کیسا جب تھا منظر، ایک بمبار ترائی پہ تلاشوں کا ادھر، یہ سما دیکھنے ٹھہری ہوئی سب کی تھی نظر، خوف سے نگر میں جو ڈوب گئے تھے جا کر، موج کہتی تھی انہیں مار کے ٹھو کر نکلو، دشمن حضرت شبیر ہو باغر نکلو، حسین فیض میں ہے، حسین فیض میں ہے، حسین فیض میں ہے، حسین فیض میں ہے، دیکھ کر شہ کا غضب بولے فرشتے پیغم، ہونے والی ہے خدائی ابھی درہم برہم، بولے جبریل نہ گھبراؤ فرشتوں اس دم، خالق عرض و سما ہے یہی خالق کی قسم، کیا ہوا پھر سے دنیا نئی کن کہہ کے بنا دیں گے حسین، حسین فیض میں ہے، حسین فیض میں ہے، حسین فیض میں ہے، حسین فیض میں ہے، نہر بھی کہتی تھی یہ بات یہی صحرا بھی، خواب کے مارے ہوئے کہتے رہے آدھا بھی، زندہ تو زندہ صدا دیتا تھا یہ مردہ بھی، تیغ بھی حیدر کررا کی ہے بیٹا بھی، اسے بچنے کی تمنا ہے تو للہ پڑھ لو، جتنے زندہ مرتضیٰ کی یہ صدا تھی شاباش حسین، ماں تکلم بھی کہے جاتی تھی شاباش حسین، جد کا پیغام حوالاتی تھی شاباش حسین، ذات واجب بھی یہ فرماتی تھی شاباش حسین، دادے سے تیرے اجداد بھی ایسا لڑتا، میں بدن رکھتا تو بالکل تیرے جیسا لڑتا، حسین فیض میں ہے، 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 حسین فیض میں ہے۔